تیار ہے تو میں بی بی کا مقدمہ پڑھ دوں؟ اجازت ہے؟ بالکل نیا ہے لیکن سیتھل ویسے سنے جیسے سننے کا حق ہے، اس کی ردیف ہے، یہ جرم ہے۔ ملاحظہ ایک ایک سوال کا جواب اس مقدمے میں ہے، اب ذمہ داری آپ کی ہے۔ ملاحظہ فرمائے، شیخ تو نے حق سے جو پردہ کیا یہ جرم ہے۔ اب تھوڑا سا بیداری دکھائیے کہ شیخ تو نے حق سے جو پردہ کیا یہ جرم ہے، ہو گیا تو منکر نور خدا یہ جرم ہے، تو نے حج بھی کر لیا اور تو مدینے بھی گیا، بھول بیٹھا تو مگر کر دو بلا یہ جرم ہے۔ الحمد تھوڑا سا جاگ کے سنیے، پورا مقدمہ سناؤں گا اگر آپ، مروان کو جو دے دیا۔ یہ تھوڑا سا اور جائیے،
انشاءاللہ بہت الحمدللہ آپ کی فکر نجب تک تیر اپنے حدف تک سبحان اللہ آپ ایسے ہی چہرے گلاب ہوتے رہے آخری شعر پورے اعتماد کے ساتھ پڑھنے جا رہا ہوں مقدمے کا سنیے گا کہ شیخ تو نے حج سے جو پردہ کیا یہ جرم ہے تو نے حج بھی کر لیا اور تو مدینے بھی گیا بھول میں یہ جرم ہے فاطمہ جو لے گئی تھی سات تحریر رسول تو نے اس تحریر کو جھٹلا دیا یہ جرم ہے خود کہا تو نے جرم دیکھیے خود کہا تو نے نبی وارث بناتا ہی نہیں اور خود وارث نبی کا بن گیا یہ جرم ہے یہ جرم ہے جو نبی چھوڑے وہ صدقہ ہے یہی سچ ہے اگر پھر پتک مروان کو کیوں دے دیا یہ جرم ہے کہہ دیا آخری شعر کہہ دیا جب فاطمہ ہے راضیہ اور مرضیہ کہہ دیا شاید اپنی جگہ پہ نہ بیٹھے آخری شعر سنیے کہ کہہ دیا جب فاطمہ ہے راضیہ اور مرضیہ پھر رضی اللہ دشمن کو لکھا یہ جرم ہے ارے جس کے استقبال میں اٹھتے تھے مسند سے رسول وہ کھڑی تھی اور تو بیٹھا ورنہ ہر جگہ تو نظامت کا حاشیہ لگتا ہے اور ہمیں نظامت کی مکمل کتاب پڑھنے کے سنانی رہتی ہے کبھی کبھی ہم اپنے آپ کو سنتے ہیں الحمدللہ یہ مصر محترم کرتاس کربلائی صاحب کے تھے الحمدللہ آپ نے بہت سکون کے ساتھ اور بہت ہی اعلیٰ درجے کے ساتھ الحمدللہ سلامت رہے آپ کہ جس کے استقبال میں اٹھتے تھے مسند سے رسول جس کے استقبال میں اٹھتے تھے مسند سے رسول وہ کھڑی تھی اور تو بیٹھا رہا یہ جرم ہے کہہ دیا جب فاطمہ ہے راضیہ اور مرضیہ پھر رضی اللہ دشمن کو لکھا یہ جرم ہے اب آئیے اب اتنی سما خراشی کا میں قائل نہیں ہوں میں بڑے ہی ادب احترام کے ساتھ سیاد لفظ جب اپنے فکر کے قید خانے میں لفظوں کو مقید کر کے انہیں لبادۂ آداب سے آراستہ کرتا ہے تو مضامین کے بکھرے ہوئے موتیوں کو فکر کی ڈور میں پھرو دیتا ہے جس سے ایک تسبیح مرتب ہوتی ہے لوگ پڑھ پڑھ کے ادیب ہو جاتے ہیں ایسا ہی ایک نام اور میری فہرست میں ہے مستند لہجہ آپ کے حوالے کر رہا ہوں میری مراد محترم علی جناب رضی بسمانی صاحب قبلہ سے میں گزارش کر رہا ہوں کہ وہ آئیں اپنے کلام سے مومنین کے قلوب کو منور فرمائیں جتنا سناٹا ہے اتنی ہی بلند آواز سے صلوات پڑھی اور مولانا